الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. آج کی تراویح میں ہم نے الحمدللہ آٹھواں جز سنا ہے، جس کا پہلا نصف پارہ سورۃ الانعام کے آخری حصے پر مشتمل ہے، اور جس کا دوسرا نصف پارہ، آخری نصف پارہ سورۃ الاعراف کے ابتدائی حصے پر مشتمل ہے. درس کے لیے میں نے سورۃ الاعراف کی آیت کا انتخاب کیا ہے، لیکن قبل اس کے کہ میں اس آیت پر روشنی ڈالوں، ایک مسئلے کی وضاحت مناسب معلوم ہوتی ہے. چاہیے تو یہ تھا کہ شروع رمضان میں ہی اس مسئلے کی وضاحت ہو جاتی، پھر بھی دعائے قنوت میں آمین کہنے کا مسئلہ دیکھا یہ جاتا ہے ہماری مساجد میں، دعائے قنوت میں شروع سے آخر تک آمین کہتے ہیں سارے مصلی، اللہم اہدنا فیمن ہدیت سے وصلی اللہ علی النبی تک، جہاں بھی امام کی سانس رکتی آمین بولتے ہیں. مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیے، دعائے قنوت 10 یا 11 جملوں پر مشتمل ہے. اس میں سے شروع کے 5 جملے ہیں جو دعا ہے، باقی جملے اللہ کی حمد و ثنا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ آمین کہاں بولنا ہے؟ جہاں دعا ہو رہی ہو، جہاں بندہ رب سے کوئی چیز مانگتا ہے نا، اسے بولتے ہیں دعا، وہاں آمین بولنا ہے. کچھ جملے ہوتے ہیں اس میں بندہ رب سے مانگتا نہیں ہے، رب کی حمد و ثنا کرتا ہے، اس کی تعریف کرتا ہے، وہاں آمین نہیں بولی جاتی. دعائے قنوت میں آدھی دعا دعا ہے، وہاں آمین بولنا چاہیے آدھی دعا تک، باقی آدھی دعا اللہ کی حمد و ثنا ہے، وہاں آمین نہیں بولی جاتی. سمجھ رہے ہیں؟ یعنی وقینا شر ما قضیت تک دعا ہے، 5 جملے. یہاں 5 یعنی گویا 5 مرتبے آمین کہیں گے آپ، اللہم اہدنا فی من ہدیت، آمین. اے اللہ، جن بندوں کو تو نے ہدایت دی ہے ان میں ہمیں بھی ہدایت دے دے. وعافینا فی من عافیت، جن لوگوں کو تو نے عافیت کی دولت سے نوازا ہے ان میں ہمیں بھی شامل کر دے، عافیت دے دے. آپ بولیں گے آمین. وتولنا فی من تولیت، جن بندوں کو تو نے اپنا دوست بنایا ہے ہمیں بھی ان میں اپنا دوست بنا لے، بولیے آمین. وبارک لنا فیما اعطیت، اور جو کچھ تو نے ہمیں دے رکھا ہے اس میں برکت دے دے، یہاں بھی آپ بولیں گے آمین. وقینا شر ما قضیت، اور تیری تقدیر کے جو برے فیصلے ہیں ان سے ہماری حفاظت فرما لینا، یہاں تک آمین بولیں گے. اس کے بعد میں جو جملے ہیں وہ دعا نہیں، وہ اللہ کی حمد و ثنا ہے. فَإِنَّكَ تَقْضِي وَلَا يُقْضَى عَلَيْكَ، فیصلہ تیرا ہی ہے، تیرے فیصلے کے اوپر کسی اور کا فیصلہ نہیں. اِنَّهُ لَا يَذِلُّ مَنْ وَالَيْتَ، جس کو تو دوست بنا لے وہ کبھی ذلیل نہیں ہوگا. وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتَ، اور جس سے تو دشمنی کرے اسے دنیا میں کہیں عزت نہیں ملے گی. سمجھ رہے؟ یہ جو جملے ہیں بات کے، یہ پورے رب کی حمد و ثنا ہے. تو ان جملوں میں آمین نہیں بولنا ہے. کیا کرنا ہے؟ افضل یہ ہے کہ خاموشی اختیار کرنا، خاموش رہنا. امام پڑھتا جائے گا، اب خاموش رہی. یہ بعض اہل علم نے سبحانک کہنے کی اجازت دی، کہ آپ ان جملوں میں جہاں دعا نہیں، رب کی حمد و ثنا ہو رہی ہے، وہاں آپ سبحانک کہہ سکتے ہیں. یا تو خاموشی اختیار کریں آخری جملوں میں، یا پھر سبحانک کہیں. تو یہ جو شروع سے آخر تک ہم آمین آمین کہتے ہیں، درست نہیں ہے. امید ہے کہ اس بات کا خیال رکھیں گے آپ لوگ انشاءاللہ. درس کے لیے میں نے جس آیت کا انتخاب کیا ہے وہ سورۃ الاعراف کی آیت ہے. اللہ نے کہا، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا انہو لا یحب المسرفین.
اے اولاد آدم مسجد جاتے ہوئے لباس پہن لیا کرو اور کھاؤ اور پیو، اسراف نہ کرو کہ وہ اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. سورۃ الاعراف کی اس آیت میں دو باتوں کا حکم ہے، ایک تو کھانے پینے اور کھانے پینے میں اسراف نہ کرنے کا، یہ میرا موضوع نہیں ہے. میرا جو موضوع ہے آج جو اس آیت کا پہلا حکم ہے، خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے اولاد آدم مسجد جاتے ہوئے لباس پہن لیا کرو، یہ میرا موضوع ہے. یہ جو آیت ہے کہ خذوا زینتکم عند کل مسجد، اس کے دو تفسیریں کی گئیں، دو معنی بتائے گئے اور دونوں تفسیریں درست ہیں، دونوں معنی درست ہیں. پہلی تفسیر وہی جو ترجمے سے آپ کو سمجھ میں آئی کہ مسجد جاتے ہوئے لباس پہن لیا کرو. سوال یہ کہ کیا مطلب، کیا کہا جا رہا، کیوں کہا جا رہا ہے کہ مسجد جاتے ہوئے لباس پہن لیا کرو؟ اسلام سے قبل، آپ کو معلوم ہے یا معلوم ہونا چاہیے، اسلام سے قبل زمانے جاہلیت میں ایک رواج تھا، عرب کے لوگ مشرک رہتے ہوئے بھی حج کرتے تھے، مشرک رہتے ہوئے بھی عمرہ کرتے تھے، بیت اللہ آتے تھے، خانہ کعبہ آتے تھے، سمجھ رہے، مشرک رہتے ہوئے بھی. تو یہ کئی طرح کی غلط روایتیں ان کے عمرے میں، ان کے حج میں تھیں. ان میں سے ایک روایت یہ تھی کہ عرب کے بعض لوگ حج اور عمرے کے لیے جب آتے تھے تو بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے کپڑے نکال دیا کرتے تھے، ننگے ہو جاتے، برہنہ ہو جاتے. اچھا کیوں بھائی یہ؟ اب ان کی سوچ دیکھیے، ان کا فلسفہ دیکھیے، بیت اللہ اور خانہ کعبہ کے احترام میں. کیسا بھائی احترام؟ وہ بولتے یہ کپڑے پہن کے ہم صبح و شام گناہ کرتے ہیں، یہ کپڑے ہمارے گناہوں سے آلودہ ہیں، یہ لباس ہمارے گناہوں سے آلودہ ہیں. جو لباس گناہوں سے آلودہ ہے اس لباس کو پہن کے اللہ کے در پہ حاضری نہیں دینا ہے. تو باقاعدہ اسلام سے قبل، پیارے نبی سے قبل، بہت سارے مشرکین عرب بیت اللہ کا طواف نعوذ باللہ برہنہ ہو کے کرتے تھے. اور چونکہ یہ وہ سارے قبائل میں یہ بات عام تھی تو وہ کوئی برا نہیں سمجھتے تھے. سمجھتے ہیں؟ کیا مرد کیا عورت، نعوذ باللہ. صفا اور مروہ پہ دو بت رکھے ہوئے تھے اسلام سے قبل، اساف اور نائلہ، اساف اور نائلہ. ان دو بتوں کی تاریخ یہ بتاتے ہیں اہل علم، یہ اصل میں یہ دو انسان تھے، مرد اور عورت، جنہوں نے نعوذ باللہ بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے بدکاری کر لی تھی. اللہ کا عذاب ان پہ آیا، اللہ نے ان کو مسخ کر ڈالا، پتھر کے بنا ڈالا، بعد کی نسلوں نے ان کی پوجا پرستش شروع کر دی. سمجھ رہے؟ اس لیے صحابہ نے صفا اور مروہ کی سعی کرنے میں حرج محسوس کیا تھا تو آسمان سے وہی نازل ہوئی تھی سورہ بقرہ کی آیت، ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، کہ صفا اور مروہ یہ شعائر اللہ میں سے ہیں، حج اور عمرہ کرتے ہوئے ان کی سعی کرنے میں کوئی گناہ نہیں، کوئی حرج نہیں. صحابہ نے کیوں حرج محسوس کیا تھا؟ یہ جو اساف اور نائلہ زمانے جاہلیت میں رکھے ہوئے تھے یہاں، اس وجہ سے صحابہ نے حرج محسوس کیا تھا. تو چونکہ اسلام سے قبل بیت اللہ کا طواف لوگ، بہت سارے لوگ برہنہ کرتے تھے، اس لیے اللہ نے اس روایت پر ضرب لگاتے ہوئے حکم دیا کہ جب بھی اللہ کے گھر آؤ، مسجد حرام آؤ، خانہ کعبہ آؤ، یا زمین کی کسی بھی مسجد میں جاؤ، لباس پہن کے جاؤ، لباس کے بنا مت جاؤ. خذوا زینتکم عند کل مسجد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخری کام جو کیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ حج ہے. زندگی میں دین کے جتنے احکامات ہیں وہ سب شروع ہی میں کر لیے آپ، یا مدنی زندگی کے آغاز ہی میں، لیکن یہ ایک حج ہے جو بالکل آخری میں کیے. کیوں جانتے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہ رہے تھے کہ حج میں یہ جو غلط کام ہو رہے ہیں، حج کی یہ عبادت پہلے غلط کاموں سے پاک ہو جائے. اسی لیے سن 9 ہجری میں
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کی قیادت میں، حضرت علی رضی اللہ عنہ وغیرہ کی قیادت میں قافلہ روانہ کیا تھا، اور اس وقت اعلان کر دیا گیا کہ آئندہ سال سے کسی برہنہ شخص کو حج کرنے کی اجازت نہ ہوگی، کسی برہنہ شخص کو طواف کرنے کی اجازت نہ ہوگی. اعلان کرنے کے بعد 10 ہجری میں آپ حج کیے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس آیت کی پہلی تفسیر یہ کہ خذوا زینتکم عند کل مسجد، کہ مسجد جاتے ہوئے، خانہ کعبہ جاتے ہوئے لباس پہن کے جاؤ. اس آیت کی دوسری تفسیر، اور وہ بھی بالکل صحیح ہے، چونکہ اللہ نے یہاں زینت کہا، خذوا زینت، زینت کے معنی تو اردو میں بھی آپ جانتے ہیں، رونق کو بولتے ہیں، زینت کو بولتے ہیں، حسن و جمال کو بولتے ہیں. تو خذوا زینتکم عند کل مسجد کی دوسری تفسیر یہ ہے، جب بھی عبادت کے لیے، نماز کے لیے مسجد جانا ہو، پاک صاف شفاف ہو کر جاؤ، اچھا لباس پہن کے جاؤ، خوشبو لگا کے جاؤ. کسی بڑے آدمی کے پاس جانا ہو، کسی بادشاہ کے دربار میں حاضری دینی ہو، کتنے جتن نہیں کرتا انسان، کتنی تیاری نہیں کرتا. بڑے آدمی کے پاس جا رہا ہوں میں، تو جب تم مسجد جا رہے ہو، احکم الحاکمین کے دربار میں جا رہے ہو، تو لہذا پاک صاف ہو کر، شفاف ہو کر، بن سور کر، اچھا لباس پہن کر، پاکیزہ لباس پہن کر، خوشبو لگا کر جایا کرو. اور یہ تفسیر بھی بالکل بجا ہے. اور اس تفسیر کے مطابق جب آپ دیکھتے ہیں تو پھر مسجدوں کے احترام کے حوالے سے یہ بات ہم سب کے سامنے آتی ہے کہ مسجد یہ وہ مقام ہے معاشرے کا، سماج کا، جو سب سے پاکیزہ مقام ہے، سب سے پاکیزہ مقام ہے. لہذا یہاں آتے ہوئے آنے والے ہر شخص کو پاکی صفائی کا بہت خیال رکھنا ہے، ہر طرح سے. ہمارے میل کچیل، گندگی، کسی بھی چیز سے ہمارے کسی دوسرے بھائی کو، نمازی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے. اسی لیے کیا کہا گیا، جو پیاز کھا لے، کچی پیاز کھا لے، کچا لہسن کھا لے، منع کیا گیا ایسے لوگوں کو مسجد میں حاضری دینے سے. کیونکہ یہاں صرف انسان نہیں، فرشتے بھی ہوا کرتے ہیں. کچی پیاز کھا کے آپ آئیں گے، کچا لہسن کھا کے آپ آئیں گے، انسانوں کو بھی تکلیف ہوگی، ملائکہ اور فرشتوں کو بھی تکلیف ہوگی. ان الملائکۃ تتعزی مما یتعزی منہ الانس، جن باتوں سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے، ان باتوں سے فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے. پیاز اور لہسن، کچی پیاز اور کچا لہسن، یہ بدبو اگر مسجد میں ناقابل برداشت ہے، تو سوچو کہ بیڑی سگریٹ کی بدبو کہاں سے قابل برداشت ہوگی مسجدوں میں. اس کا بہت خیال رکھنا ہے، بہت خیال رکھنا ہے. ہم خود پاک صاف رہے، مسجد پاک صاف رہے، مسجد کا ماحول پاک صاف رہے. ہلکی سی گندگی بھی اگر نظر آئے، اسے دھونا، اسے صاف کرنا وہ خادم کا نہیں، نہیں نہیں، ہر ایک کا کام ہے. مسجد کے متولی کی بھی ذمہ داری ہے، مسجد کے سیکریٹری کی بھی ذمہ داری ہے، مسجد کے امام اور خطیب کی بھی ذمہ داری ہے، مسجد کے ہر ممبر کی ذمہ داری ہے. اگر مسجد میں کہیں کوئی گندگی، اپنے ہاتھ سے صاف کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کی قبلے کی دیوار پر بلغم لگا ہوا دیکھا، اتنے صحابہ موجود تھے. آپ چاہتے تو آرڈر کر دیتے، دیکھو کسی نے تھوک دیا ہے، صاف کرو. صحابہ کے رہتے ہوئے آپ نے آرڈر نہیں کیا، آپ خود اٹھے، آپ خود اٹھے. اٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں کھجور کی چھڑی تھی، اس سے آپ نے اپنے دست مبارک سے اس دیوار کو صاف کیا. اور صاف کرنے کے بعد ایک لڑکے کو بلائے، بلا کے کہا جاؤ گھر، جاؤ گھر سے خوشبو لے کر آؤ. اس زمانے میں خوشبو استعمال ہوتی تھی، اسے خلوق کہا جاتا تھا. وہ خلوق کی خوشبو لڑکا گھر سے لے کر آیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ خلوق کی خوشبو کھجور کی اس چھڑی کے کنارے لگا کے اس جگہ پھر پوچھ دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ نے اپنے عمل سے یہ پیغام دیا کہ مسجد یہ وہ مقام ہے کہ جہاں اگر آپ جھاڑو بھی دیتے ہیں، یہ شرف کی بات ہے، سعادت کی بات ہے. تو اس طرح محترم بھائیوں، مسجد کی تعظیم کا بہت خیال رکھنا ہے، مسجد کی صفائی کا بہت خیال رکھنا ہے. ہم خود صاف، پاک صاف ہو کر آئیں،
مسجد تو پاک صاف رہے، مسجد کا ماحول پاک صاف رہے. اللہ نے اسی آیت بات کا حکم اس آیت میں دیا ہے، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے اولاد آدم مسجد جاتے ہوئے لباس پہن لیا کرو، زینت رونق حسن و جمال اور پاکی صفائی کے اسباب کو اپنایا کرو، یہ اللہ کے گھروں کی تعظیم کا تقاضا ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو بھی اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ کے ان گھروں کی تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.